بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر کریچڈ فیشن. فرین کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹھیک ٹھاک ہوں گے، فان شان ہوں گے، مزے میں ہوں گے اور ہماری ویڈیو کا ویٹ کر رہے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے، خوش رکھے، ہیپی رکھے. ہمیں آپ کے لے کر آئے ہیں بہت بیوٹیفل سے ڈیزائننگ، بیوٹیفل سے آئیڈیاز، گورجیس سے، چارمنگ سے، گڈ لکنگ سے ڈیزائننگ، بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت بیوٹیفل سی ڈیزائننگ دکھائے گئے. لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں، لیٹسٹ کلر کامبینیشن ہیں، بیوٹیفل سی وومنس ہیں، گرلس کے بہت فینسی آئیڈیاز ہیں. ان ڈیزائنوں کو فالو کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں کیونکہ لاسٹ تک ویڈیو میں بہت پیارے ڈیزائننگ ہوتے ہیں، کوئی ڈیزائننگ مس نہ کریں. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسے لگے. جنہیں بھی ایورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں کیونکہ ہماری بیوٹیفل سی ویڈیو اب تک پہنچ سکے. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن کریچڈ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت بیوٹیفل سی ڈیزائننگ، ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہیں، ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں، لیٹسٹ کلر کامبینیشن ہے اور بھی بہت پیارے آئیڈیا دکھائے گئے ہیں، بہت حسین ڈیزائننگ دکھائے گئے. ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے ایسے بیوٹیفل سی باڈی کے ڈیزائننگ آپ خود بنا بھی سکتے ہیں اور کسی سے بنوا بھی سکتے ہیں، کسی مال سے، بوتیک سے، شاپ سے پرچیز کر سکتے ہیں اور کسی بھی ویب سائٹ سے ان کو بائی کر سکتے ہیں. ایونٹ میں، پارٹی میں بھی کیری کر سکتے ہیں. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن کریچڈ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت بیوٹیفل سی ڈیزائننگ، لیٹسٹ ڈیزائننگ ہیں، لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں کریچڈ کے پیٹرن کے. سمر کے موسم میں، ونٹر کے موسم میں کافی کمفرٹیبل، کیئرفل، بہت گڈ لکنگ ڈیزائننگ ہے اور بھی بہت پیارے آئیڈیاز ہیں دکھائے گئے، بہت حسین ڈیزائننگ دکھائے گئے. ڈولی لیس کاٹن میں اون کے دھاگوں سے بنائے گئے، بہت حسین ڈیزائننگ ہے. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جنہیں بھی ورڈس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں کریچڈ کے پیٹرن کے، بیوٹیفل سی وومنس ہیں، گرلس کے لیٹسٹ کلیکشن میں. کمٹ میں بتانا مت بھولیے گا. فل سلیم میں، ہاف سلیم میں بہت فینسی، بہت گڈ لکنگ امباڈی کی گئی ہے. سمر کے موسم میں، ونٹر کے موسم میں کافی کمفرٹیبل، کیئرفل، بہت گڈ لکنگ ڈیزائننگ ہے. لیٹسٹ ڈیزائننگ، لیٹسٹ آئیڈیاز، لیٹسٹ کلر کامبینیشن کریچڈ کے پیٹرن کے. نیکسٹ ویڈیو ملاقات ہوگی.